السلام علیکم سنگت، کیا حال ہیں؟ ٹھیک ہے، فٹ ہے، طبیعت سے ٹھیک ہے سنگت. آج 29 تاریخ، بازی بالکل ختم تھی چکی ہے تے لیکن ہن فیصلہ دے بنائے کھن دوین پے من سے او گئے کھن ایک سائیڈ تے تے سنگت جی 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 بازی بالکل آج ختم تھی نہیں ہے، کال دا شگل ختم، آج 29 تک بازی چلی ہے تے جیڑا کچھ ہو سی کیا کرن من سے بکولا مزید دکھنے اساں اساں وی آئے کھن پوری ساری میں سمجھ لکھیں گے کھڑی لیکن ہے سنگت اندھارا دے ہوے تے ماحول بناؤں گا. چلو خیر کوئی گل سنگت، میں ملز میں کوئی فائنل یو کی فیصلہ کیتا ہے اے کوٹا دو شہر جڑی بازی لگی ہے تے 29 تاریخ تے بازی چلی ہے. کتے اے سارا کبوتر باز ہے ہی ودا ودا انہوں نے اچھا شوق کیا اور شوقین لوگوں کو تفریح دلوائی ہمارے شہر کوٹ اردو میں، اچھا شوق دکھایا، 150 پرندے کا ایک مہینہ، اور ان کو دونوں کو ہم مبارکباد دیتے ہیں. ایک دوسرے کو گل کنڈ لگے، دونوں کو حوصلہ افزائی، دونوں کو مبارکباد، اور برابری پہ یہ فیصلہ ہوا. اچھا ہونا چاہیے، امن سے ہونا چاہیے، اور جو ہے جی لڑائی جھگڑے سے پرہیز کریں، اور جو ہے جی ان شاء اللہ شاہ صاحب کو فیصلہ کیا نا اتنا سا شہر ہے اچھا شوق ہے شاہ صاحب کا. یار دعائیں دعائیں آپ جو سائیڈ تیاری سے سائیڈ مولی کدے گئے بھائی، مولی کدے گئے یاد ہے بہت اچھے نہیں یار ویرے ویری گڈ جیتا ہے ملک خضر صاحب اتنے آ رہے ملک خضر صاحب بولا جاٹ نمبردار نمبردار مٹھائی چلا کے دعا کرا دو بھائی ماشاء اللہ بڑا اچھا شوق ہوا جی اتنا سا ہمارا شہر ہے جی جی سی تابے دار ڈرائیور